مظفر گڑھ سے افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں، تھانہ محمود کوٹ کی حدود میں تین افراد نے شکار کا بہانہ کر کے فلک شیر کو زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ ملزمان مصطفیٰ تنویر احمد جگنو کے خلاف تھانہ محمود کوٹ میں درخواست دی گئی، لیکن محمود کوٹ پولیس نے کوئی کاروائی نہ کی، جبکہ میڈیکل بھی نہیں بن سکا۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ عثمان بوزدار اور عمران خان سے ملزمان کے خلاف سخت کاروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ ورسوا نے شدید احتجاج کیا، انہوں نے کہا کہ ملزمان باسر ہیں، ان کے خلاف محمود کوٹ پولیس کوئی کاروائی نہیں کر۔ جبکہ ملزمان سنگین نتائج کی دھمکیاں دینے لگے۔ رپورٹ حبیب رضا، مظفر گڑھ۔